अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए ये अब नावल का पार्ट नंबर 37 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाइएगा। वह कमरे में आई थी। आते ही उसने मोबाइल उठाकर अजहान के नंबर पर ज़ारा की बर्थडे को मैसेज सेंड किया था। फिर कमरे को बड़े गौर से देखा था। अब उसे आदत डालनी थी खुद को अकेले बगैर किसी के सहारे के संभालने के। नशरा को अगर सुबहान के करीब करना था तो उसे खुद से भी दूर करना था पहले। फिलहाल उसके दिमाग में यही आया था। वो चाहती थी कि इन दोनों का रिश्ता मजबूत हो और वो सिर्फ इस सूरत मजबूत हो सकता था कि वो दोनों एक दूसरे के करीब रहें। जितना वो एक दूसरे के करीब रहेंगे इतना ही वे एक दूसरे के लिए दिल में आई रंजिशों को दूर करके बुला सकेंगे। अगर वो चाहती थी कि अमल ज़ारा अपनी लाइफ में खुश रहे तो वो सबसे पहले सुबहान को खुश देखना चाहती थी, जिसने सगे भाइयों से बढ़कर इनके लिए वो सब किया जो कोई खूनी रिश्ता भी नहीं कर सके। वो जानती थी कि वो गलत रास्ते पर था तो उसके समझाने से वो समझ जाएगा। अगर वो उसी दिन उसकी मजीद बात सुन लेता या उसे झूठ बोलकर किसी जरूरी काम का कहकर ना जाता तो वो उस दिन उसे समझाकर इस जबरदस्ती के नकाब से भी बचा लेती। मगर जो जैसा तकदीर में लिखा होता है होना वही होता है। जो गुजर गया था वो उसे बदल नहीं सकती थी, मगर जो होना था उसके लिए अच्छे की उम्मीद तो कर सकती थी और वो इस अच्छे के लिए अपनी जान लगा देना चाहती थी। वो खुश देखना चाहती थी सबको, अपने साथ भी और अपने बाद भी। बैठ पर बैठे हुए उसने हाथों का प्याला बनाकर आंखें बांध करके अल्हम्दुलिल्लाह कहा था कि कुछ तो बेहतर हुआ। हाथ मुंह पर फेरा तो कमर में वही महसूस तकलीफ महसूस है जो जान निकाल रही थी पिछले 3 दिन से। उठकर मिरर के सामने गई, कमर से शर्ट थोड़ी हटाकर देखी तो कमर की साय पर 2 दिन पहले बना जो छोटा सा दाना था वह बड़ा हो चुका था, जिसने ईद गिर्द की जगह को भी ब्लैक कर दिया था। वो डॉट मार्क पिंपल अब बढ़कर क्वाइन जितना बड़ा हो चुका था जो काले रंग की शक्ल इख्तियार कर रहा था। हाथ लगाया उसने तो तकलीफ से करा गए। इर्द गिर्द की सतह इतनी सह थी कि उसकी तकलीफ के वाजिया असर उसके चेहरे पर थे। दुरूदे पाक पार कर आंखें बंद करके गर्दन थोड़ी पीछे करके जहां पर फूंक मारती और ये पहली बार था कि वो अपनी तकलीफ छुपा रही है। पहले सोचा था कि ज़ारा की आती उसे दिखाएगी, उसे बताएगी जो उस पर गुजर रही थी, मगर फिर उसके बाद वो मजीद किसी को किसी भी मुश्किल में डालना नहीं चाहते थे। शर्ट नीचे करके उसने अपनी नम आंखों को साफ किया था। वो नहीं चाहती ज़ारा अब मेरी वजह से तुम तक कोई भी तकलीफ पहुंचे। अलिया थक गई है इस बीमारी का मुकाबला करते करते। ज़ारा जिस्म छलनी छलनी हो गया है। हर माँ अपने जिस्म में नीडल्स लगवा लगवा कर। मैं नहीं जानती मैं अब ज्यादा देर जिंदा रहूं। मैं नहीं जानती कि मैं अब ज्यादा देर जिंदा रहूं। मैं चाहती हूँ कि तुम सब अपनी अपनी लाइफ में खुश रहो और मुझे भी एक अच्छी याद बनाकर याद करो। पता नहीं क्यों पर अब जिंदगी के सफर में आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं है। बाबा बहुत याद आते हैं। उसकी आंखों से मोती टूट कर गिरे थे। कमर का दर्द उसकी तकलीफ बढ़ा रहा था। 3 दिन से वो एक करवट पर सो रहे थे। हवा में डर जाती थी तो दिल पकड़ कर उठकर बैठ जाती और जब उठती थी तब भी कमर से उठना मुश्किल होता था। कैसे किसी को बताती कि वो सो नहीं पा रही, उठ नहीं पा रही, बैठा नहीं जा रहा उसे। अगर किसी से जरा सा तस्करा भी करती तो सब कुछ छोड़कर उसके लिए हलकान हुए फिरते। वो भी तब जब अपनी जिंदगी के जलमिलों को सुलझा रहे थे और ऐसा वो कभी भी नहीं चाहते थे। वो आज सोना नहीं चाहती थी, वो सबके लिए अपनी यादें जोड़कर संभाल कर रख कर जाना चाहती थी। वो अपनी स्टडी टेबल की तरफ बढ़ी। उसने 10-10 पेजेस लिए थे सबके लिए। इन पेजेस को स्टेप कर लिया था। फॉर ए सी बंदाई खुदा, फॉर ज़ारा अजान हयात मतलब अलिया की धड़कन, फॉर पैटर्न पैम, फॉर क्यूट गर्ल, फॉर डिम्पल बॉय, फॉर अम्मल फ्रॉम हीज छिम छिम। इन पेजेस के फ्रंट पर उसने सबके नाम मेंशन किए थे। ये उसके पास 10-10 पेजेस के 6 कॉपीज बन गए थे। वहीं बैठे बैठे उसने हर पेज पर अपने दिल की कैफियत नोट किए थे। जाने क्यों मगर वो चाहती थी कि उसके जाने के बाद भी अगर वो कोई बेवकूफ़ी करने लगे तो वो इन पेजेस से अपने हिस्से की थोड़ी मदद हासिल कर सके। उसने हर कॉपी पर उससे रिलेटेड इंसान को उसकी कमजोरियां याद करते ढके छुपे लफ्जों में आसान बातें लिखकर उन तक पहुंचाने की कोशिश की थी। और यह सब लिखते लिखते वो न जाने कितने आंसू बहा चुके थे। वो इन सब से दूर नहीं जाना चाहती थी, मगर उसका दिल उसे हर बार यही कह रहा था कि नहीं, अब उसके पास मजीद वक्त नहीं है। खुद के आंसू को खुद ही साफ करते वो कलम से लफ्ज इन पेजेस पर उतारते। कई बार आंसू कागज पर गिरते, कई बार नशों से उनको साफ करते वो फूंक मारकर टिश्यू से साफ करते उनको फूंक मारकर खुश करती, मगर आंसू अपना निशान छोड़ देता था। ये वो अजियत वो कर्ब था
جو اس کے اندر مچل رہا تھا. جب درد شدت اختیار کرتا کمر کا تو اڑ کر چلنے لگ گئی اور پھر بیٹھ جاتی. لکھنا اسے ہر حال میں ہے وہ کمپلیٹ کرنا تھا اور پھر تہجد کے اذانوں تک اس کو کمپلیٹ کر چکی تھی. پھر ان 6 کاپیز کو اس نے ایک فائل میں رکھا تھا. اس فائل کے اوپر ایک سٹیکی نوٹ لگایا تھا علیہ درید کی طرف سے ان سب کے نام جن کی روح میں اس کی روح کا ایک حصہ موجود رہا. ہر چمکتا ستارہ ایک دن مر جاتا. سٹیکی نوٹ پر یہ لفظ درج کرتے اسے اس فائل کو اپنی زارا عمل اپنے باپ کی تصویر کے اوپر رکھ دیا تھا زارا کے دراز میں، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ زارا اس کے جانے کے بعد اس دراز کو ضرور کھولے گی. تو حجت کے ٹائم پر اس نے وضو کیا تھا تو حجت پڑھنی تو آتی نہیں تھی مگر نفل پڑھنے کے لیے اپنے گرد دوپٹہ لپیٹا تھا. پھر دکھتی کمر کے ساتھ اٹھ بیٹھ کر اس نے بڑی مشکل چند نوافل ادا کیے تھے. دعا کے لیے ہاتھ اٹھایا تو پھڑ پھڑ کر رو دیا. یا اللہ مجھے بابا کے پاس آنا، مجھ سے یہ تکلیف برداشت نہیں ہوتی، مجھے معاف کر دے میرے مالک، مجھے سکون دے دے اور میری تکلیف کو دور کر دے. میرے اپنوں کی زندگیوں سے غم کو دور کر دے، ان کی زندگیوں میں آسانیاں بھر دے. زارا، ایزی، پیٹر پین، کیوٹ گرل، امل، ڈمپل بوائے سب کے دل ایک دوسرے کے لیے جوڑ دے، ان کی زندگیاں آسان کر دے. آمین. اس نے ہاتھوں کو اپنے منہ پر پھیرا تھا. پھر جائے نماز لپیٹ کر اور ہمت کر کے بیڈ پر کروٹ لے کر لیٹی تھی. اپنی زارا کے بغیر وہ سونے کی کوشش کر رہے تھے. وہ اسے لیے ہوئے نشا کے اپارٹمنٹ میں آیا تھا. اپارٹمنٹ کے اندر آ کر اس نے داخلی دروازے کو لاک لگایا تھا. وہ قدم قدم چلتی اس کے ساتھ اندر آئی تھی. نہیں، یہ آج اور اب بھی جائے گی ایزی کے ساتھ. علیشہ کے کہے گئے جملے اس کے کانوں میں گونج رہے تھے. دیکھیں اسے غور سے، یہ وہ لڑکی ہے جو مر جائے گی مگر کبھی بھی اپنے منہ سے نہیں کہے گی کہ اسے ایزی کے ساتھ رہنا ہے. اگر ہمارا رب انہیں معاف کر سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں. اس کے حصے کی لڑائیاں علیہ نے لڑی تھی. جو اعتبار اسے خود اذان کو دینا چاہیے تھا وہ علیہ ادھر کھڑے ہر انسان کو دے گئے تھے. وہ کیسے ہی اتنا تڑپنے والے انسان کو اپنے حصے کا اعتبار نہیں بخش سکے، وہ بھی تب جب اسے ضرورت تھی اس کے ساتھ. یہ اتنے عرصے سے وہ خود ہی تو اپنے حصے کی جنگ لڑتا آیا تھا. اگر وہ اسے اس کے حصے کا اعتبار سونپ دیتی تو کیا تھا. اس کو امید تو ہوتی کہ اس کے ساتھ ہے، وہ تو اس کی ہر لمحے کی گواہ تھی. دونوں کے دل ساتھ درکتے اور بند ہوتے تھے مگر پھر بھی وہ نہیں جان پائی. وہ بھی تب جب اس نے آگے بڑھ کر اسے التجا کی تھی. زارا تم ادھر. وہ ڈور لاگ کر کے اس تک آیا تھا. اسے کچھ کہنے والا تھا کہ اس کے موبائل پر ارحان کی کال آئے تھے. 1 منٹ. وہ زارا سے کہتے ہوئے کال ریسیو کر چکا تھا. اس نے بڑے غور سے دور کھڑے ارحان کو دیکھا تھا. کیا تھا وہ شخص اور کیا بن گیا تھا. ایک وقت تھا جب اسے اس شخص سے شدید نفرت تھی. ایک وقت تھا اب ہے جب اسے اس کی محبت نے موت پر کر دیا تھا. اتنا کچھ اس کے ساتھ کرنے کے باوجود بھی اس شخص کے ہونٹوں پر اف تک نہیں تھے. اس نے اسے دھوکہ دیا. بدلے میں اس نے اس سے یہ تک نہیں پوچھا کہ اس نے اسے دھوکہ کیوں دیا. اس نے اس کا ساتھ مانگا تب اس نے اپنے بھائی کی ہاں میں ہاں ملے. اس کے بڑے ہوئے ہاتھ کو روند کر چلے گئے. تب بھی وہ اسے اتنی نرمی سے بات کر رہا تھا. واقعی وہ خدا کی طرف سے خاص تحفہ تھا اس کے لیے اور اسے اب اس کو ہر حال میں خوش رکھنا تھا. اس کے پاس سے گزرتی بھی کچن کی طرف بڑھنے لگے تھے اس حیا سے کہ اس کے لیے کچھ بنا دے. پتہ نہیں اس نے کچھ کھایا بھی ہوگا یا نہیں. اس کے پاس سے گزرتے ہوئے اس کی کلائی تھامی تھی. بات کرتے کرتے اس نے اشارے سے اسے پوچھا تھا کہ وہ کہاں جا رہی ہے اور وہ اس کی آنکھوں کے نیچے پڑے ہوئے حلقوں پر صدقے واری گئے تھے. ہاتھ بڑھا کر اس کی آنکھوں کے نیچے پڑے ہوئے حلقوں کو چھونا چاہا تھا جب بھی اذہان نے اس کی انگلیوں کو ہونٹوں کے پاس کاٹ کے اپنے لبوں سے چھوا تھا. ٹھیک ہے ماما، آپ کی بہو کو لے کر آؤں گا. ارحان کو میں نے کہا تھا آپ کو بتا دے. جی ماما، میرے سامنے ہی ہے. اس نے مسکراتے ہوئے کہا تھا. چلے ٹھیک ہے، آپ مل کر بات کر لینا. جی بہت خوش رکھوں گا، اللہ حافظ. کہتے ہوئے اس نے کال کاٹ کر موبائل پاکٹ میں ڈالا تھا. کہاں جا رہی تھی مسز ارحان آپ؟ اس کو بازو کے گیڑے میں لیتے ہوئے پوچھا تھا. وہ میں کچن میں جا رہی تھی، کچھ بنا لو. آپ کو بھوک لگی ہوگی. اس نے اس کی طرف دیکھے بغیر کہا تھا. ہاں بھوک تو لگی ہے مگر یہاں سے کھلاؤ گی تو زیادہ اچھا لگے گا. اس نے اس کے لبوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تھا. ذہان میں کافی بناتی ہوں. اس کی طرف دیکھنے سے پھر سے گریز کیا تھا. وہ کانوں تک سن ہوئی تھی اس کی بات سن کر. ضرورت نہیں ہے کہیں بھی جانے کی، میں کھانے کا آرڈر کر چکا، بس پارسل آتا ہی ہوگا. یہاں بیٹھو میرے پاس. آ کر وہ اس کو اپنے ساتھ لے کر چلتے ہوئے صوفے پر آیا تھا اور اس کے ساتھ ہی صوفے پر بیٹھا تھا. زارا بہت ڈر گیا تھا میں جب میرا ہاتھ چھڑوا کر گئی تھی تم. اس نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا.
آپ کو غصہ نہیں آتا اذہان مجھ پر؟ اس نے اپنے ہاتھ پر رکھا ہوا اس کا ہاتھ دیتے ہوئے کہا تھا۔ کس بات کا غصہ؟ اس کے چہرے کے نقوش کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ میں نے آپ کو دھوکہ دیا، پھر جب سب کے سامنے آپ کو میرے ساتھ کی ضرورت ہے تو تب بھی میں نے آپ کا ساتھ دیے بغیر آپ سے منہ موڑ لیا۔ اس نے ڈبڈباتی ہوئی آنکھوں سے اس کی طرف پل بار میں دیکھا تھا۔ سچ بتاؤں تو غصہ نہیں آیا تھا، تھوڑا دکھ ہوا تھا کہ اتنا سب کچھ تمہارے ساتھ شیئر کرنے کے باوجود بھی تم نے میری حالت نہیں سمجھی، مجھے نہیں سمجھا، میری محبت نہیں سمجھی۔ مگر اگلے ہی لمحے جب میں نے خود کو تمہاری جگہ پر رکھ کر دیکھا تو احساس ہوا کہ جس کا بھائی اتنا پیار کرنے والا ہو اور وہ اسے اتنے مان سے کچھ کہے تو اسے رشتے کو مان بخشنا چاہیے۔ تمہاری جگہ میں ہوتا تو شاید میں بھی اپنی ذات کی نفی کر دیتا۔ میں جانتا ہوں زارا، تم اپنی جگہ پر بہت ہی مجبور تھی، بٹ تھینکس ٹو علیہ جس نے اتنا ساتھ دیا، اتنی محبت سے سبحان کو سمجھایا۔ اس نے وہ کیا جو شاید میں اور تم بھی نہ کر پاتے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر زارا کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسو کو اپنے پوروں پر چنتے محبت بڑے ہوئے انداز میں کہا تھا۔ وہ خاموشی سے اس کی بات سن رہے تھے۔ ہاں، پر میں نشہ کے لیے تھوڑا پریشان ہوں، وہ سبحان سے محبت نہیں کرتی، پلیز تم سبحان سے کہو نا کہ اسے اس زبردستی کے بدلے سے نجات دے دے۔ میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں، بالکل ویسی ہی محبت جیسی تم سے سبحان کرتا ہے۔ زارا یار، میں کیسے اس کی خوشیاں برباد کر کے میں اپنی خوشیاں ڈھونڈ سکتا ہوں؟ مجھے بہت ہی بیڈ فیلنگس آ رہی ہیں اس کے لیے، اذہان نے پریشان لہجے میں کہا تھا۔ اذہان، آپ پریشان مت ہو، جیسا آپ سوچ رہے ہیں ویسا کچھ نہیں ہے، اس کے پریشان چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ مطلب؟ اذہان نے ناسمجھی کے انداز میں کہا تھا۔ اذہان، نشہ اور سبحان اس سب سے پہلے ہی ایک دوسرے میں انٹرسٹڈ تھے۔ نشہ سے بھائی کی ملاقات اس دن ہوئی تھی جس دن انہوں نے مانچسٹر لینڈ کیا تھا۔ نشہ کو کسی نے ہٹ کیا تھا بیلی پر تو سبحان اسے گھر لے کر آیا تھا، پھر بینڈیج وغیرہ ہوئی، ساری رات میں اس کے روم میں اس کے ساتھ رہے، پھر آہستہ آہستہ ہماری فرینڈشپ ہو گئی، ہم اچھے دوست بن گئے، ایک دوسرے کی طرف آنا جانا بھی ہو گیا، مگر تب ہم پر یہ بالکل بھی نہیں جانتے تھے کہ وہ آپ کی بہن ہے۔ نشہ آفس میں بھی سبحان کے ساتھ ہوتی تھی، اس نے BBC جوائن کیا تھا، دونوں ایک دوسرے کے لیے فیلنگز رکھنے لگے تھے۔ میں نے دونوں کی آنکھوں میں ایک دوسرے کے لیے واضح پسندیدگی دیکھی تھی۔ کل جب سبحان مجھے ایئرپورٹ لینے آیا تھا تو اس نے مجھے بتایا تھا وہ نشہ کو پرپوز کر چکی ہے اور اس کا پرپوزل ایکسیپٹ کر چکی ہے، مگر پھر اس کے بعد یہ سب اسے جب پتا چلا کہ وہ بہن ہے آپ کی تو وہ اپنی محبت کے ساتھ ہی غلط کر گیا بدلے کی آڑ میں۔ مجھے نہیں پتا نشہ کیا فیل کر رہی ہوگی، محبت میں رسوائی کا دکھ شاید بہت بڑا ہوتا ہے، مگر میں جانتی ہوں وہ آپ کو معاف کر گیا ہے تو اس کے ساتھ بھی برا نہیں ہوگا۔ اس نے بڑھائی ہوئی آواز میں کہا تھا۔ میں چاہتی ہوں اذہان کہ سبحان کی بھی اپنی فیملی ہو، وہ ساری زندگی محبتوں کے لیے ترسا ہے۔ میں چاہتی ہوں نشہ اسے اتنی محبت دے کہ وہ اپنی تمام تر محرومیاں بھول جائے، مگر اس کے لیے نشہ کو دل بڑا کرنا ہوگا، اسے نم آواز میں کہا تھا۔ زارا، محبت میں رسوائی اور دھوکے کے کرب کو مٹانا اتنا آسان نہیں ہے، وہ تو خود ٹوٹ چکی ہوگی اپنی محبت کے ہاتھوں زبردستی سے۔ ہم نے کبھی بھی اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں آنے دیے تھے، جو کہا ہم نے اس کے قدموں میں لا کر ڈیر کیا۔ میں خود چاہتا ہوں کہ وہ خوش رہے، مگر اگر اسے معاف کرے تو بھی میں اس کے ساتھ ہوں، نہیں کرے تو بھی اس کے ساتھ ہوں۔ اذہان نے نرمی سے کہا تھا۔ وہ اس کے ساتھ رہنا چاہے گی ہمیشہ اذہان، کیونکہ اپنی محبت کو چھوڑنا آسان نہیں ہوتا، اور مجھے یہ بھی امید ہے کہ وہ بھائی کو معاف بھی کر دے گی، کیونکہ محبت میں بیتی ہوئی باتوں کو بلا کر آگے بڑھنا زندگی کو آسان بناتا ہے، پیچھے مڑ مڑ کر دیکھنے والے بیوقوف ہوتے ہیں۔ اذہان، وہ خود کے ساتھ بھی برا کرتے ہیں، اپنی محبت کے ساتھ بھی۔ میں جانتی ہوں کہ میں نے کبھی بھی محبت کرنے والوں کو ملانے کے لیے ان کا ساتھ نہیں دیا، خود میں نے اپنی محبت کی سپردگی بھی اپنے رب پر چھوڑ دی، مگر میں محبت کرنے والوں کا بہت ہی احترام کرتی ہوں۔ ہاں، یہ تھوڑے گم سم سے رہتے ہیں، کسی کی بات کا برا نہیں مناتے، ہر لفظ پر مشتمل محبت پیش کرو تو جواباً ہزار الفاظ پر مشتمل محبت بڑی داستان سناتے ہیں، ٹوٹے ٹوٹے سے ہوتی ہے، بالکل میری طرح، تمہاری طرح، نشوں کی طرح، سبحان کی طرح۔ رات کی تاریکیوں میں جی با کر روتے ہیں اور دن کے اجالوں میں خوب مسکراتے ہیں، تاکہ کوئی ان کے اندر کا درد نہ پاڑ لے، وہ نہ جان لے جو ان کے اندر ہے۔ نہ سوتے ہیں اور نہ جاگتے ہیں، یہ تو نیم باز آنکھوں والے ہوتے ہیں، شبنم کی بوندوں کی طرح بہتے ہیں، اگر ان سے چھین لو جو ان کا پسندیدہ شخص ہے تو بکھر سے جاتے ہیں، جیسے تم بکھری ہم نے اپنے اپنے حصے کی سزا کاٹی، پھولوں کی مانت نازک سے ہوتے ہیں، گزار دیتے ہیں
زندگی دیدار کی آس میں اور اف تک نہیں کہتے۔ اسے اذہان کی طرف دیکھتے ہوئے ٹھیکی سی مسکراہٹ سے مسکراتے ہوئے کہا تھا، اور اذہان اس مسکراہٹ کے صدقے واری گیا تھا۔ زارا اسے ایسی باتوں کی اسے امید ہی کافی تھی، مگر جس محبت کے فلسفے سے اسے ملا رہے تھے وہ تو خود بھی اس محبت کے فلسفے سے نا آشنا تھا۔ یہ تو وہ روح تھا جو وہ کر کیا تھا سوچے سمجھے بغیر۔ ان سے پوچھ لو سبب جو اداسی کا تو بے پناہ مسکراتے ہیں، بچھڑ جائیں کوئی اپنا تو احتراماً کہہ کر لگاتے ہیں، توہین غم نہ ہو جائے تبھی سب پر ٹوٹ جاتے ہیں، ہار جائیں تو ان کے سجدے طویل ہو جاتے ہیں، اور وہ طویل سجدے انہیں رب سے جوڑ دیتے ہیں، ایسا جوڑتے ہیں کہ وہ پھر اپنے رب سے اپنی بات منوا کے لوٹتے ہیں۔ پتہ ہے اذہان، ایسی محبتیں قسمت والوں کو نصیب ہوتی ہیں، اور کچھ لوگ تو ایسے بھی ہوتے ہیں جو محبت کرنے والوں کو بد کردار سمجھتے ہیں، مگر وہ بیوقوف لوگ یہ تھوڑی جانتے ہیں جنہیں وہ بد کردار اور عیب دار سمجھتے ہیں انہی پر تو عرش والے قربان جاتے ہیں کہ درد کے مارے جب یہ نماز قضا نہیں کرتے تو اللہ ان پر رشک فرماتے ہیں، ان پر اپنی رحمتیں برساتے ہیں، ان اپنی رحمت کی ٹھنڈی چھاؤں میں لیتے ہیں، پھر ان پر کرم ربی ہوتا ہے، ایسا کرم جو ازل سے ابد تک قائم رہنے والا ہوتا ہے۔ ایسے لوگ رب کے خاص دوست بن جاتے ہیں جن کی التجائیں ٹھکرائی نہیں جاتی، جنہیں وہاں سے نوازا جاتا ہے جہاں فہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ سچی میرا مالک بڑا رحمان ہے، اور مجھے کامل یقین ہے اگر اس کا کرم ہوا تو ان دونوں کا رشتہ بھی ایک دن ضرور مضبوط ہوگا انشاءاللہ۔ مگر اذہان اسے ساری باتیں نظریں جھکا کر کہی تھی، مگر اب اسے اذہان کی طرف دیکھا تھا، مگر اذہان اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، اذہان ہم علیہ کی طرح ایک کوشش تو کر سکتے ہیں نا، ان کو ایک بار سمجھا تو سکتے ہیں نا پلیز۔ اس نے مدد طلب نظر اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا، بالکل ہم ان کو سمجھائیں گے، انشاءاللہ ان کا رشتہ بھی ٹھیک ہو جائے گا اور مضبوط بھی۔ اسے زارا کے ماتھے پر لب رکھتے ہوئے کہا تھا، اور زارا نے اس لمس کو آنکھیں بند کی بھی اپنے اندر اتارا تھا، سب کی فکر ہے میری بیوی کو سوائے اپنے شوہر کے، بعض اس کے جذبات سے نا آشنا ہے۔ اسے شکایتی نظر سے دیکھتے ہوئے کہا تھا، اس سے پہلے کہ زارا کچھ کہتی دروازے پہ ہونے والی بہن نے دونوں کو بھی طرف متوجہ کیا تھا، میں دیکھتا ہوں۔ اس کو کہتے ہوئے اس کے پاس سے اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھا تھا، اور کچھ ہی دیر میں وہ ہاتھوں میں شاپنگ بیگز پکڑے زارا کی طرف آیا تھا، بیگز کو ٹیبل پر رکھ کے اس کے پاس ہی بیٹھا تھا۔ یہ سب کیا ہے اذہان؟ اس نے اتنے سارے بیگز کو دیتے ہوئے کہا تھا، زارا میں چاہتا ہوں آج میں تمہیں اپنے لیے تیار دیکھوں، تم میرے لیے سجو سورو، کیا تم میرے لیے خود کو سجاؤ گی پلیز؟ اس نے آنکھوں میں محبت سموئے اس سے کہا تھا، اور اسے اس بات میں سچ لایا تھا اس کی طرف دیکھے بغیر، پتہ نہیں کیوں مگر اس کی آنکھوں میں دیکھنے سے بھی ڈر رہے تھے۔ پرفیکٹ، تھینک یو سو مچ، یہ لو یہ پہن کر اچھے سے ریڈی ہو جا، میں تب تک ٹیبل سجاتا ہوں۔ اس کی طرف کچھ بیگز بڑھاتے ہوئے اسے مسکراتے ہوئے کہا تھا، اور وہ بیگز دیے کمرے کی طرف بڑھے تھے۔ اسے کہہ تو آئی تھی کہ اس کے لیے تیار ہو جائے گی، مگر کیسے؟ وہ تو کبھی تیار نہیں ہوئی تھی، کہیں فنکشن پر بھی جانا ہوتا، کریم لگائی، لائٹ سا لپ گلو لگایا اور ریڈی۔ یہ کس مشکل میں ڈال دیا آپ نے مجھے اذہان، اسے بیڈ پر بیٹھتے ہوئے کہا تھا۔ شاپنگ بیگز کھولے تھے پھر باری باری، ایک بیگز میں ریڈ بلیڈ کلر کی ساڑی تھی، میچنگ چوڑیاں، نازک سے ٹاپس اور نازک سا نیکلیس، ریڈ میچنگ جوتے، ایک بیگ میں میک اپ کا سارا سامان موجود تھا، اس کے علاوہ شاید اذہان کا پسندیدہ لیڈیز پرفیوم بھی تھا جو ان سب چیزوں کے ساتھ تھا۔ یہ سب کب کیا اذہان آپ نے؟ اسے خود سے بڑبڑاتے ہوئے کہا تھا، ساری، مگر مجھے تو ساری پہنی نہیں آتی، نہ کبھی پہنی، اوف اب کیا کروں؟ اذہان کو بلا تو وہ نہیں، میں انہیں مزید ڈس ہارٹ نہیں کر سکتی، مجھے یہ پہنی ہے کیسے بگاڑ کے؟ اسے ساڑی کو بیڈ پر پھیلاتے ہوئے کہا تھا، پھر نظر اچانک سامنے پڑے نشا کے لیپ ٹاپ پر گئی، اسے آن کیا تو وہ بغیر کسی بھی پاس ورڈ کے کھل گیا تھا، یوٹیوب اوپن کی تھی، وہاں سے ساڑی پہننے کا طریقہ دیکھا تھا، آج اسے ہر حال میں اپنے شو کو خوش کرنا تھا۔ پھر فریش ہونے چلی گئی تھی، فریش ہو کر اس نے بڑی مشکل سے ساڑی کو پہنا تھا، ریڈ بلیڈ ساڑی کے بلوز پر گلے میں نفیس سا گولڈن کام ہوا تھا، ساڑی کے بازو کونیوں سے ذرا نیچے تھے، بازو پر بھی گولڈن کام ہوا تھا، آگے کا گلا تو ٹھیک تھا مگر پیچھے کا کافی گہرا تھا، ساڑی کے پلوں پر بھی اور دامن پر بھی گولڈن کام ہوا تھا جو اس ساڑی کی خوبصورتی اور بڑھا رہا تھا۔ بازو کی پیچھے ڈوریاں باندھ کر اس کے لمبے گنے بالوں کو کھول کر اپنی کمر پر بکھیر دیا تھا تاکہ پیچھے سے کمر واضح نہ ہو، ہاتھوں میں چوڑیاں پہن کر اس نے گلے میں نیکلس پہنا تھا، پھر باری باری کانوں میں ٹاپس پہن دیا، چہرے پر ہلکی سی کریم لگا کر وہ میک اپ میں اپنی سمجھ کی چیزیں ڈھونڈ رہے تھے، پھر مسکارا نکال کر اپنی گھنی لمبی مڑی ہوئی پلکوں پر لگایا تھا جس سے اس کی آنکھوں کی شوبہ اور بڑھا دیے تھے، اب وہ ہونٹوں پر لگانے کے لیے
लिपस्टिक ढूंढ रहे थे, मगर इस सारे सामान में उसे बस एक ही लिपस्टिक मिली थी, वो भी डार्क रेड। ये तो बहुत ही ब्राइट कलर है। उसने लिपस्टिक खोलकर देखी थी। ऐसा करती हूँ, नशा की ले लेती हूँ कोई लाइट कलर की लिपस्टिक। नहीं, मुझे उनके लिए सजना है, उनकी मंगवाई हुई चीज़ों से जो सिर्फ और सिर्फ मेरे लिए आई हैं। उसने मुस्कुराते हुए खुद कलामी की थी। फिर रेड लिपस्टिक होंठों पर लगाए थे। लिपस्टिक ने चेहरे की रौनक और बढ़ा दी थी। मुकम्मल तैयार होकर वो आईने के सामने खड़ी थी। सुरख रंग में उसका दूधिया जिस्म दमक रहा था। अपनी तैयारी का आखिरी जायजा लेते हुए उसके दिल की धड़कनें बढ़ी थी। सीने में दबके हुए दिल ने शोर मचा मचा कर उसे दहाई दी थी कि सुलिया में वो कैसे अजान के सामने जा सकती है। कहीं अजान है मेरे और अपने रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए तो नहीं। मुझे ये सब नहीं नहीं। उन्होंने कहा था मेरी मर्जी के खिलाफ कुछ नहीं होगा। उसने धक धक करते हुए दिल को संभालते हुए कांपते हाथों से उसका लाया गया परफ्यूम खुद पर स्प्रे करते हुए कहा था। इस स्प्रे की खुशबू इतनी स्ट्रांग और बहकाने वाली थी कि जान ने थोड़ा सा ही गर्दन पर छिड़कर उसे रोक दिया था। उसे अपनी ही तैयारी से अब खौफ आने लगा था। उसके जाने के बाद अजहान ने ऊपर वाले कमरे के टेरेस में टेबल पर केक रखा था, पिज्जा और पास्ता। फिर गुलाब के फूलों का बुके रखकर कैंडल्स ऑन किए थे। कुछ बुके में से फूल निकालकर वो बेड पर भी बिखेर आया था। कमरे में मध्यम रोशनी किए वो टेरेस पर भी सिर्फ कैंडल्स जला चुका था। अलिया का मैसेज मिलते ही उसने एकदम मौजूद अपने दोस्त से हेल्प ली थी और उसने 1 घंटे के अंदर अंदर उसके लिए सब कुछ अरेंज कर दिया था। वो सब कुछ अरेंज करके खुद भी फ्रेश होने चला गया था। कुछ देर बाद वो रेडी होकर वो कमरे से बाहर निकला था। घड़ी पर 12 बजने में 5 मिनट ही बस बाकी बचे थे। नहीं, मैं ऐसे अजान के सामने नहीं जा सकती। उसे दिल में पक्का इरादा किया था। किस बात की झिझक है? वो शोहर है तुम्हारा जारा, उसे खुश रखा तुम्हारा फर्ज है। उससे अल्लाह भी खुश होता है। उसके दिल से आवाज आई थी। नहीं, मैं फिर भी नहीं, ऐसे उनके सामने नहीं। उसे अपने ख्याल की नफी करते हुए हाथ कान की तरफ बढ़ाया था। टाप्स उतारने के लिए उसी लम्बे दरवाजा हल्के से ना करता हुआ अजहान अंदर दाल हुआ था। जारा, तुम तैयार? उस पर एक नजर पड़ते ही उसके सारे अल्फाज उसके मुंह में दम तोड़ गए थे। सामने वो हुस्ने जाना सजी सवरी कंफ्यूज सी खड़ी उसके दिल की दुनिया तबाह बर्बाद कर दी। साड़ी में चमकते हुए उसके दूधिया रंग ने अजान हयात मलिक को दुनिया के सारे रंग भुला दिए थे। नाजों से जिस्म पर बांधी वो सारी चीख चीख कर थी कि उसको पहनने की हकदार सिर्फ और सिर्फ ज़ारा अजहान हयात मलिक ही थे। गले पर बांधा हुआ नेकलेस सुराहीदार गर्दन के गरूर में इजाफा कर था और फिर उठती गिरती नाजुक घनी मुड़ी हुई पलकों की लजरी उसके लिए और मुश्किल बहार थी। होंठों पर लगी हुई रेड लिपस्टिक उसके दिल में उमड़ते हुए जज्बों को मजीद हवा दे गए थे। आगे बढ़कर उसकी थोड़ी पकड़कर ऊंची की थी, जो मसलसल उंगलियां मरोड़ते हुए जमीन पर नजरें गाड़ी कंफ्यूज कर दी। बहुत ही खूबसूरत लग रही है। उसका चेहरा ऊंचा करके गंभीर लहजे में कहा था उसने। अजहान, मुझे चेंज करना है। उसे उसकी तरफ देखे बगैर कहा था। बिल्कुल भी नहीं। उसके कांधे पर हाथ रख के उसके साथ चलते हुए कहा था और फिर एक हाथ से उसके दोनों हाथों को पकड़ रहा था। वह उंगलियां मरोड़ना बंद करे उसके साथ चलते हुए उसको ऊपर रूम में लाया था और फिर टेरेस पर। ये सब अजहान, वो ये सब देखकर एकदम खिलखिला उठे थे। अलिया ने मैसेज में बताया था कल तुम्हारा बर्थडे है, तो आई विल डिसाइडेड कि मुझे उसे मेमोरेबल बनाना चाहिए। उसने उसके चेहरे के पास चेहरा करते हुए कहा था। वो ज़रा उसके गंभीर लहजे पर जी जान से हिली थी अपनी जगह पर। उससे याद था उसे अलिया के नाम पर कहा था। हाँ, उसे याद था और वो ये भी चाहती थी कि मैं उस दिन को हमेशा याद रखूं। चलो अब केक काटते हैं। उसे साड़ी के पल्लों के अंदर से हाथ काट के उसके पेट पर हाथ रखा था तो दूसरे हाथ से उसके हाथ में छुरी पकड़ाकर उसके बिल्कुल पीछे खड़े होकर उसके कंधे पर थोड़ी टकाए थे और वो पेड़ पर रखे उसके हाथ के लम्स पर अपनी जगह पर सुन रहे थे। हैप्पी बर्थडे डियर लाइफ, हैप्पी बर्थडे डियर बर्थ, हैप्पी बर्थडे ज़ारा अजहान हयात मलक, हैप्पी बर्थडे टू यू। उसके लब बिल्कुल उसके कान के पास उसे विश कर रहे थे। बोलते हुए उसके लब उसके कान के टॉप्स को छू रहे थे। उसके हाथ पर रखा हुआ अजहान के हाथ का लम्स उसके वजूद में सुनसनी दोहरा रहा था। केक, उसने थोड़ा सा केक का टुकड़ा पकड़कर उसके मुंह में डाला था, जो ज़ारा के ऊपर वाले होंठ पर भी लग गया था। ज़ारा ने केक को टुकड़ा उठाकर उसकी तरफ बढ़ाया था। नो, आई वांट दिस। उसे उसके होंठ पर ऊपर वाले होंठ की तरफ इशारा करते हुए कहा था और ऊपर आगे बढ़कर उसके होंठ पर लगे हुए केक को अपने होंठों से छुआ था। ज़ारा ने
उसके लम्स पर शिद्दत से आंखें बांध की थी। अजहान की झुलसती हुई गर्म सांसें पल में जारा के नाक की नथनों से टकराई थी। चलो कुछ खा लो, उसे खुद पर कंट्रोल करते उसे चेयर पर बिठाया था। फिर उसकी प्लेट में पास्ता निकाला था। खुद वो पिज़्ज़े के स्लाइस उठाकर खाने लगा था। कुछ देर बाद उस पर गहरी नजरें जमाई। अपना खाना खत्म कर चुका था और वो उसकी नजरों के हंसा में बड़ी मुश्किल से अपना आधा पेट भर पाए थे। जारा, मैं एक काल कर लूँ, आता हूँ अभी, वो कहते हुए वो कमरे की तरफ बढ़ा था। जानता था कि उसकी मौजूदगी में वो खा नहीं पा रही। उसके सामने होते हुए उससे नजर नहीं हटा पा रहा था, इसलिए कुछ देर के लिए उसके सामने से हटा था। जारा ने उसके जाते सुकून का सांस लिया और फिर पेट भरकर खाना खाया था, और यही वो चाहता था। अच्छा, आप बताओ क्या गिफ्ट चाहिए? उसके खाना खत्म होते ही वो वापस आया था उस तक। कुछ नहीं, ये सरप्राइज बहुत है, उसने घबराते हुए कहा था। मगर मुझे तो सरप्राइज देना है। उसे हाथ आगे बढ़ाया था उसकी तरफ, जिसे जारा थाम कर खड़ी होती और फिर उसके साथ चलती हुई कमरे में आए थे। लुक जारा, वी आर मैरिड। लुक जारा, वी आर मेड फॉर ईच अदर। उसे ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़े करते हुए कहा था। उसे नजर उठाकर शीशे में देखा था। वाकई वो एक दूसरे के लिए तो बने थे। उसके साथ खड़ा शख्स उसकी जिंदगी का असासा ही तो था, उसकी कुल जमा पूंजी। आइस ब्लू शर्ट, ब्लैक पैंट, शर्ट के बाजू को मोड़, तीखी नाक, भरे हुए होंठ, सफेद रंगत, लंबी पलकें, बड़ी मोटी भी आंखें, घने बाल जो थोड़े से माथे पर बिखरे हुए थे, हल्की सी बियर्ड और घनी मूछें, आंखों के नीचे हल्के और चेहरे पर सजी महसूस मुस्कुराहट। जारा का दिल बड़ी जोर से धड़का था। उस पर एक नजर डालते जारा स्माइल, उसने कैमरा उसने मोबाइल कैमरा निकालकर कितनी ही उसकी और अपनी तस्वीरें बना डाली थी। फिर उसकी कमर में हाथ डाले उसका रूह अपनी तरफ मुड़ा था। सीधे हाथ की उंगलियों को लबों तक लाया था और थर्ड फिंगर को थोड़ा सा मुंह में ले जाकर उसमें रिंग पहनाए थे। जारा ने नरम गरम लम्स अपनी उंगली पर महसूस करते हुए आंखें बांध किए थे। ये तुम्हारा गिफ्ट। डायमंड की नफीस नाजुक सी रिंग उसकी उंगली में दूसरे हाथ से सही से पहनाते हुए उसे झुककर उसके माथे पर लब रखते हुए कहा था। कैसा लगा गिफ्ट? उसे रिंग पर अपना अंगूठा रब करते हुए कहा था। बहुत अच्छा, उसकी पनाहों में खड़े होते ही कहा था। अच्छा, मुझे भी कुछ चाहिए अब। उसे उसके हाथों की उंगलियों में अपनी उंगलियां फंसाते हुए कहा था। क्या? जारा ने कांपती आवाज से पूछा था। लिप किस, उसने जारा के कान के पास झुका कहा था, और वो कानों तक शुरू हुई थी। उसकी बात सुनकर टांगे एकदम कांपी थी। बोलो ना, दोगी? उसके कमर से हाथ थोड़ा सा ऊपर करके उसकी साड़ी के ब्लाउज की डोरियों के साथ अपनी उंगलियों से खेलते हुए उसने तस्दीक चाहिए थी। जहान, उसके लब थरथरा रहे थे। तभी हसान के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ था। होंठों पर झुका था, उसके बालों में उंगलियां फंसाए थे। दूसरे हाथ से ब्लाउज की डोरियों को मजबूत से हाथ में पकड़ा था। उसके निचले होंठ को शिद्दत से अपने होंठों की कैप में जकड़े हुए मदहोश होने लगा था। खुद को सैराब करते हुए मोहब्बत की शिद्दतों में बह रहा था, और वो बेहाल होती उसके सीने पर हाथ रखे उसकी चिर को मुट्ठी में जकड़े उसकी मोहब्बत के जुनून को खुद में उतारती हल्कान होती। वो इन नरम कुदास लबों पर गुस्ताखियां कर रहा था, और उसकी सांसों को भी नहीं आ रहा था, और उसका सांस भी नहीं आ रहा था। खुद को सैराब करते करते उसके निचले होंठ को बुटना से जख्मी कर चुका था। दर्द के मारे उसकी सिसकी निकली थी। उसकी शर्ट पर उसकी मुट्ठियों की पकड़ ढीली हुई तो उसने नहायत नरमी से उसे छोड़ा था, और वरना आंखों से उसकी तरफ देखती हुई लंबे लंबे सांस लेते मुड़ी थी जब उसने उसके झटके से खींचकर सीने में बेचा था। बालों के नीचे से हाथ बढ़ाकर ब्लाउज की डोरियों को झटके से खींचा था, और उसकी आगोश में सिमटी थी, कांपी थी। उसके लसने पर उसे मजीद खुद में बीच गया था। क्या हुआ? गंभीर लहजे में उसके कान के पास पीछे से बाल अरेस्ते उसे खुद में बीचते हुए पूछा था उसने। मुझे डर लग रहा है, आई वांट टू चेंज, उसने कांपते हुए उसमें घुसते हुए कहा था। किससे डर लग रहा है मेरी शेरनी को? उसने उसके कान पर जगह जगह अपने लब रखते हुए कहा था। जहान, नहीं करें प्लीज, उसने कांपती आवाज और कांपती टांगों से कहा था। क्या ना करो? किस ना करो? बोलो। उसके चेहरे के हर हर नक्श को चूमते हुए उसने मदहोश लहजे में कहा था। उसकी जान फना हो रही थी उसके हर लम्स पर। मुझे नींद, उसे फिर से उससे रोकते हुए कमजोर दलील देते हुए कहा था। जारा, नो प्लीज, आज नहीं। उसकी गर्दन पर जूते हुए अपने नरम गरम सांसों को गर्दन पर छोड़ते हुए कहा था। फिर उसे बाहों में बांधकर बेड पर लाया था, उसे बेड पर लटाया था। बलासु ब्लाउज को कांधे से नीचे खिसकाकर वहां पर दांत काटते एक हाथ से उसने बेडशीट को मुट्ठी में जकड़ा था, तो दूसरे हाथ से उसकी शर्ट को मुट्ठी में जकड़ा था। उसकी शिद्दतें बढ़ती जा रही थी और उसकी नाजुक जान हल्कान हो रही थी। फिर उसने गर्दन के पीछे हाथ ले जाकर उसके गर्दन से नेकलेस उतारा था।
باری باری دونوں کانوں سے ٹاپس اٹھا کر وہاں اپنے پرحدت لمس چھوڑے تھے۔ زارا، ماما پتا کیا کیا آئی تھی؟ اس کے کان کی لوگا ہونٹوں تلے دبا کر اس کے کان کے پاس گہرا سانس لیا تھا۔ کیا؟ اس نے کان کے پاس سنسناہٹ ہوتے ہچکی لیتے ہوئے لرزتے لفظوں سے پوچھا تھا۔ ماما کہہ رہی تھی کہ میری بہو کو ہوش نہ کرنا اینڈ شی نیڈ پوتا پوتی۔ اس نے اس کے منہ پر پھونک مارتے ہوئے کہا تھا، پھر بڑے غور سے اس کے چہرے پر آتے ہوئے حیا کے رنگوں کو دیکھا تھا اور اس نے اس کے سینے پر دونوں ہاتھوں سے مکے برسائے تھے۔ آپ جانتے ہیں نا آئی ایم اسکیئرڈ، اس لیے آپ مجھے تنگ کر رہی ہیں۔ اس نے مکے برساتے ہوئے بس ہوتے ہوئے کہا تھا۔ میری طرف دیکھو زارا۔ اوئے، آر یو اسکیئرڈ؟ میں ہوں نا ساتھ۔ اس کے ناک کو چومتے ہوئے کہا تھا، اور یہ میرے ہونے والے بچوں کی دادی کی نہیں، ان کے بابا کی بھی خواہش ہے۔ اس نے اس کی گردن پر ناک رکھتے ہوئے اس کے پرفیوم کی جان لیوا خوشبو کو اپنے اندر اتارتے ہوئے کہا تھا، آج اتنا قریب آنا چاہتا ہوں تمہارے کہ تمہارے جسم میں خود کی خوشبو اتارنا چاہتا ہوں جانے اذہان۔ اس نے اپنی شرٹ کے بٹن کھول کر اپنی شرٹ کو تکیے کے دوسری سائڈ پر رکھتے ہوئے کہا تھا۔ ہاتھ بڑھا کر لیمپ لائٹ آف کی تھی کمرے میں، اب بس کینڈلز کی مدم روشنی تھی۔ اس کے اوپر قابض ہوتے اس نے اس کے ساڑی کے پلو کو اتار کر دوسری سائڈ پر پھینکا تھا اور زارا نے اس کے سینے میں منہ چھپاتے ہوئے اس کی کمر کے گرد بازو حال کیے تھے۔ یہ شاید خود سپردگی کا عمل تھا، یا وہ جان چکی تھی کہ اب اس کے بکھرتے جذبات پر بات نہیں باندھ سکے گی، جب بھی اس کے سپرد خود کو کیا تھا۔ لو یو شیرنی، اس کے کان کے گرد ناک رگڑتے ہوئے کہا تھا اور پھر گردن سے تھوڑا سا نیچے لبوں کے ساتھ سفر کرنے لگا تھا۔ ہاتھوں کی انگلیوں میں اپنی انگلیاں پھنسائے اس کی کتنی چوڑیاں توڑ چکا تھا اور وہ اس کی شدتوں سے بے حال ہوتے ہوئے آنکھیں بند کر گئے تھے۔ کمفرٹر خود پر اوڑے اب وہ دونوں ایک دوسرے میں گم ہو گئے تھے۔ کمرے میں چھائی ہوئی اس فسوں ہیز خاموشی نے الگ ہزار کھینچا ہوا تھا۔ دونوں کے گرد یہ لمحے، یہ پل بہت ہی قیمتی تھے۔ دور کھڑی محبت مسکرا کر جھوم کر ہواؤں کے ساتھ اٹکیلیاں کرتی، دو ترپتی بکھری اور جدائیوں کے گٹن مراحل کا سفر کرتی روحیں تکمیل کا درجہ پا چکے تھے۔ یہ رات کسی کو منانے میں، کسی کے مان جانے میں اور کسی کو تکلیف برداشت کرنے میں گزر گئے تھے۔ جیسے اذہان زارا ایک ہوئے تھے، جیسے علیہ اپنی تکلیف کے ساتھ اکیلی لڑ تھی، جیسے سبحان کی پناہوں میں اس کی زندگی ناراض منہ پھیلائے رو رہی تھی، جیسے اسٹڈی روم میں بیٹھا ہوا ارحان اپنی زندگی کا خود سے دور بیچ رہا تھا، جیسے کمرے میں بیٹھی ہوئی عمل اپنی غلطیوں پر آنسو بہاتی۔ رات کا فسوں تو ہر ایک پر حاوی تھا۔